بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ضمیر گوٹ فارم کی طرف سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں۔ تو آج ایک اہم ویڈیو ہے، ایک زبردست ویڈیو ہے، جس میں ایک بھائی نے سوال کیا تھا کہ جانور دن بدن کمزور ہو رہے ہیں، اور جانور جو ہے نا جی، یہ ان کے 2-3 جانور کمزور ہو رہے تھے، تو اور ہر علاج کے بعد، ہر انجیکشن کے بعد، ہر میڈیسن کے بعد جانور کمزور ہوتے جا رہے تھے۔ اور انہوں نے ڈلزان پلس اور ڈیورمنگ بھی کی، ہر طرح کی، تو پھر بھی جانور کمزور ہو رہے تھے۔ اس کے علاوہ انہوں نے طاقت کے انجیکشن ایم وی کام وغیرہ لگائے، اور جانور پھر بھی کمزور ہو رہے تھے، اور ڈیورمنگ کر دی، اور جانور چارہ مسالہ ہر چیز کے بعد بھی جانور کمزور ہو رہے تھے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس میں کوئی اور 2 بیماریاں آپ اپنے ذہن میں رکھیں، جن میں جگر کے کیڑے، معدے کے کیڑے وغیرہ، یا بلڈ تھلیریا یا بلڈ پیراسائٹ جس کو کہتے ہیں، یہ بیماری جو ہوتی ہے نا، اس کا علاج آپ نے کرنا ہے۔ اس میں آپ نے اس کو جو ہے نا جی، بوٹالیکس انجیکشن ہوتا ہے، وہ لگانا ہے، تو وہ بھی اس کے استعمال میں زبردست فائدہ دیتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ اچھے طریقے سے علاج کریں ان کا۔ اس کے علاوہ ایک زبردست سیرپ میں آپ کو بتا رہا ہوں، جو اسانو والے میڈیکل سٹور سے آپ کو مل جائے گا۔ آپ اس سیرپ کو استعمال کرائیں۔ ایک سیرپ ہوتا ہے جیٹی پار سیرپ لینا ہے، اور 15 ml آپ نے جانور کو ڈیلی پلانا ہے، تاکہ جانور کی گروتھ بھی زبردست ہو جائے۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ 1 یا 2 سیرپ ختم ہونے کے بعد جانور کا چارہ اور کھانے کی کیپیسٹی اتنی زبردست ہو جائے گی کہ وہ جگر اس کا بالکل تازہ دم ہو جائے گا۔ آپ جب اس کا جگر تازہ دم ہو جائے، آپ اس سے فائدہ اٹھائیں، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کے جانور میں ایک چمک آ جائے گی، اور جانور کھانا پینا بہتر کر دے گا، اور اس کا معدہ نظام ہضم اتنا اچھا ہو جائے گا۔ تو آپ اس کو استعمال کرائیں۔ اس کے علاوہ جو ہوتا ہے نا جی، اپنے ماحول کو صاف رکھیں، جانور کے چارہ بہتر کریں، اس کا ونڈا بہتر کریں۔ جب آپ اس کا ونڈا وغیرہ بہتر کر لیں گے نا جی، انشاءاللہ تعالیٰ یہ جیٹی پار سیرپ کا کمال ہوگا کہ آپ کے جانور کو دن بدن آپ کو گروتھ نظر آئے گی۔ ٹھیک ہو گیا۔ اس کے علاوہ جو ہوتا ہے نا جی، اس کو ہفتے میں 1-2 دفعہ سبز مسالہ، جس میں ہوتا ہے ہری مرچ ڈال لیں، ادرک ڈال لیں، پیاز ڈال لیں، تھوم ڈال لیں، ناردرن ڈال لیں، تھوڑا سا یعنی کہ میٹھا سوڈا ڈال دیں گے نا، تو زبردست کا فائدہ ملے گا، اور جانور کھانا پینا بہتر کر دے گا، اور اس کا علاج بھی مکمل ہو جائے گا۔ تو آپ کو اس سے کافی زیادہ فائدہ ملے گا، کیونکہ آگے قربانی کا سیزن ہے، اور قربانی کے سیزن میں لوگ جو ہے نا جی، اکثر ان کے جانور کمزور ہوتے ہیں، پھر ان کو سمجھ نہیں آتی ہم نے کیا کرنا ہے۔ اس لیے جیٹی پار سیرپ کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے، جیٹی پار، ٹھیک ہے جی، انسانوں والے میڈیکل سٹور سے مل جاتا ہے۔ 15 ml فی جانور کے حساب سے آپ نے وہ سیرپ پلانا ہے، تو اس سیرپ کا رزلٹ انشاءاللہ 8-7 دنوں میں آپ کو جانور میں چمک، جانور کھانا پینا بہتر کرے گا، جانور کا جگر اور لیور ٹھیک ہو جائے گا، معدے کا نظام اچھا ہو جائے گا۔ جانور کا جو جگر ہوتا ہے نا، مگر یہ خراب ہو جائے تو جانور کسی خوراک سے اس کو فائدہ نہیں ملتا۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ تو یہ بریڈر بھی ساتھ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں، بھائی محمد اسلم بریڈر دکھا رہا ہے، یہ بریڈر کی کوالٹی چیک کریں، ہمارا بریڈر ہے، اور چھوٹے 2-3 بریڈر بھی ہم آپ نے دکھائے ہیں۔ ہم سارا سال سیل پرچیز کا کام بھی کرتے ہیں۔ اگر کوئی بھی جانور آپ کو پسند آئے تو آپ وہ جانور ہم سے خرید سکتے ہیں، ہم نمبر دے دیں گے، انشاءاللہ آپ انشاءاللہ ان نمبر پر رابطہ کر کے ہم سے بریڈر خرید سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو ملے، خدا حافظ۔